السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ ہمارے رسول، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، پروگراموں کے اس سلسلے میں آج ہم ذکر رسول پر بات کریں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کس کس انداز میں، کہاں پر، کیسے کیا گیا۔ اس میں تو کوئی شک و شبہ کی بات ہی نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسانیت میں بلند ترین مقام عطا کیا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا، امید ہے کہ آپ کو آپ کا رب مقام محمود پر فائز فرمائے گا۔ ایک اور جگہ پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں، وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اور تمہاری خاطر تمہارے ذکر کا آوازہ ہم نے بلند کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا پیغام بندوں تک پہنچانے میں جو بھی محنت کی، جو بھی کوشش فرمائی، اس کے صلے میں آپ کو اللہ سبحانہ وتعالی نے بلند مقام عطا فرمایا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل امین تشریف لائے اور فرمایا کہ میرا اور آپ کا رب پوچھتا ہے کہ اس نے کس طرح آپ کا ذکر بلند فرمایا، یعنی آپ اس کا معنی کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کا ذکر بلند کر دیا گیا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جواب میں ارشاد فرماتے ہیں، یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ اس پر جبریل امین نے کہا، اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا ہے کہ جب میرا ذکر کیا جائے گا، جب میرا ذکر کیا جائے گا تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کا بھی ذکر ہوگا۔ تو آپ کے بلند ذکر کا معنی کیا ہے؟ کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے ساتھ آپ کا بھی ذکر کیا جائے۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کلمہ جسے پڑھ کر ایک انسان مسلمان ہوتا ہے، جو دین کی بنیاد ہے، اس میں جہاں لا الہ الا اللہ ہے، وہیں کلمے کی تکمیل محمد الرسول اللہ سے ہوتی ہے۔ گویا دین مکمل ہی نہیں ہوتا جب تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر اس میں نہ ہو۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں جب اذان ہوتی ہے تو جہاں ایک طرف اشہد ان لا الہ الا اللہ کہا جاتا ہے، وہاں دوسری طرف اشہد ان محمد الرسول اللہ بھی کہا جاتا ہے۔ اسی طرح نماز میں بھی دیکھیے، قیام میں اللہ سبحانہ وتعالی کی حمد و ثنا ہوتی ہے، قرآن پاک کا کچھ حصہ پڑھا جاتا ہے، اور جب ہم نماز میں بیٹھ جاتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر شروع ہو جاتا ہے۔ تشہد میں ابتدا کس سے ہوتی ہے؟ التحیات للہ والصلوات والطیبات، اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام بھیجا جاتا ہے۔ تشہد کے بعد درود شریف میں آپ کا ذکر خیر ہوتا ہے، آپ کے لیے دعا کی جاتی ہے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک میں جا بجا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مبارک ملتا ہے۔ جہاں اللہ کی اطاعت کی بات ہوتی ہے، وہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی بات بھی ساتھ ہی ہوتی ہے۔ نہ صرف یہ کہ قرآن حکیم میں، بلکہ گزشتہ کتابوں میں بھی آپ کا ذکر ملتا ہے، الہامی کتابوں میں بھی اور دیگر کتابوں میں بھی۔
تورات میں بنی اسرائیل پر موسیٰ علیہ السلام نے خود یہ حقیقت واضح فرمائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد بنی اسماعیل میں سے ہوگی. باب استثناء میں ہے، خداوند تیرا خدا تیرے لیے تیرے ہی درمیان سے، تیرے ہی بھائیوں میں سے میری مانند ایک نبی برپا کرے گا، تم اس کی سننا. اسی طرح انجیل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر موجود ہے، قرآن پاک اس کی گواہی دیتا ہے. سورۃ الصف کی آیت نمبر 6 میں ارشاد ہوتا ہے، وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاتِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدُ. اور یاد کرو عیسیٰ ابن مریم کی وہ بات جو اس نے کہی تھی کہ اے بنی اسرائیل، میں تمہاری طرف اللہ کا بھیجا ہوا رسول ہوں، تصدیق کرنے والا ہوں اس تورات کی جو مجھ سے پہلے آئی ہوئی موجود ہے، اور بشارت دینے والا ہوں ایک رسول کی جو میرے بعد آئے گا جس کا نام احمد ہوگا. گویا مسیح علیہ السلام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ان کے نام کے ساتھ کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انا دعوت ابی ابراہیم و بشارت عیسیٰ، میں اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا نتیجہ ہوں اور عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت کا مصداق ہوں. اور عیسیٰ علیہ السلام نے آپ کا جو نام احمد بتایا، یہ نام بذات خود آپ کا ذکر بلند کرنے والا ہے. احمد کا معنی کیا ہے؟ کہ آپ کی خوبیوں اور کمالات کی وجہ سے جتنی تعریف آپ کی گئی، یعنی جتنا ذکر آپ کا بلند کیا گیا، اتنی تعریف کسی اور کی ہی نہیں گئی. تو گویا جو مقام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے عطا ہوا، اس کا جتنا بھی اور جیسے بھی ذکر کیا جائے وہ کم ہے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کے علاوہ باقی انبیاء بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اپنی قوموں کو خوشخبری سنایا کرتے تھے. پھر اسی طرح غیر الہامی کتابوں میں بھی آپ کا ذکر ملتا ہے، مثلا رگ وید کی کچھ عبارات اس قسم کی ہیں کہ جس سے صاف طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے بارے میں بشارت ملتی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر اس میں موجود ہے. مثال کے طور پر ایک جگہ پر آتا ہے، رحمت کا لقب پانے والا تعریف کیا گیا 10,000 ساتھیوں کے ساتھ آئے گا. قرآن مجید میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین کہا گیا ہے. اسی طرح ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ وہ مختون ہوں گے، وہ داڑھی رکھے ہوئے ہوں گے، گوشت کھائیں گے، اپنی دعوت واضح الفاظ میں زوردار طریقے سے پیش کریں گے اور اپنی دعوت کے ماننے والوں کو مسلائی کے نام سے پکاریں گے، اور مسلائی یعنی مسلمان یا مسلم کا ہم معنی ہے. تو بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر دیگر کتابوں میں بھی پایا جاتا ہے، اور نہ صرف یہ کہ کتابوں میں یا انبیاء کی زبان سے دنیا والوں کو آپ کے بارے میں آگاہ کیا گیا اور آپ کا ذکر آپ کی آمد سے پہلے ہوتا رہا، بلکہ ہم دوسری طرف دیکھتے ہیں کہ دنیا کے بڑے بڑے مفکرین، فلسفرز اور سیاستدان اور مورخ آپ کا بے حد خوبصورت الفاظ میں ذکر خیر کرتے ہیں. مثال کے طور پر کارلائل کہتا ہے کہ میں محمد سے محبت کرتا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے یقین ہے کہ آپ کے وجود میں نام و نمود اور ریا کا شائبہ تک نہ تھا. کارلائل خود مسلمان نہیں تھا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر بہت خوبصورتی کے ساتھ کرتا ہے. نیپولین کا اسی طرح ایک قول بیان کیا جاتا ہے، نیپولین کہتا ہے کہ محمد ہی دراصل دنیا کے سردار ہیں جن کے بارے میں مسیح علیہ السلام نے دنیا کو خوشخبری سنائی کہ میرے بعد وہ دونوں جہانوں کا سردار آتا ہے. اسی طرح
ایچ جی ویلز جسے پیغمبر سائنس کہا جاتا ہے، وہ اپنی کتاب آؤٹ لائن آف دا ہسٹری میں لکھتا ہے کہ آپ کی صداقت اور سچائی کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ آپ کے جو سب سے زیادہ قریب لوگ تھے وہ سب سے پہلے آپ پر ایمان لائے۔ آپ سب کو معلوم ہے کہ آپ پر ایمان لانے والی آپ کی رفیق حیات حضرت خدیجہ ہیں، جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی بھی دی اور ہر موقع پر آپ کا ساتھ دیا، اور اسلام لانے والوں میں سب سے پہلی خاتون اور سب سے پہلی انسان وہی ہیں۔ آپ کے قریب ترین دوستوں میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، آپ کے غلاموں میں حضرت زید بن حارثہ ہیں، اسی طرح بچوں میں جو آپ کے قریب ترین ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ تو کسی انسان کی اصل حقیقت اور اس کی صداقت اور اس کی خوبیاں اور کمالات اس کے قریب والوں کو جتنی معلوم ہوتی ہیں دور والوں کو نہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اگرچہ دشمن بھی آپ کو صادق اور امین مانتے تھے، لیکن جو لوگ آپ کے ساتھ دن رات رہتے تھے، جو آپ کو بہت قریب سے جانتے تھے، وہ بھی آپ کے بے حد قدردان تھے۔ عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ آپ اگر دور سے کسی کو اچھا سمجھتے بھی ہوں تو بساؤ کا جب قریب اس کے جاتے ہیں تو وہ جو ایک خوبصورت تصور ہوتا ہے کسی کے بارے میں باندھا ہوا وہ ختم ہو جاتا ہے، اور وہ ساری تعریف و اچھے جذبات جو ہیں وہ سب رخصت ہو جاتے ہیں۔ لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسا معاملہ نہیں تھا۔ پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ بدھ مت کے پیشوائے اعظم مانگ تونگ کہتے ہیں، ہم بدھ مت کے پیروکار محمد سے محبت کرتے ہیں اور ان کا احترام کرتے ہیں۔ گاندھی جی کے بارے میں کون نہیں جانتا، وہ کہتے ہیں کہ جب مغرب جہالت کی تاریکیوں میں ڈوبا ہوا تھا تو آسمان مشرق سے ایک روشن ستارہ طلوع ہوا جس نے ساری مضطرب دنیا کو راحت و روشنی بخشی۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبیوں اور کمالات کا اعتراف جہاں آپ کے قریب ترین لوگوں نے کیا، وہاں ان لوگوں نے بھی کیا جو اگرچہ زمانی، ایمانی اور مکانی اعتبار سے آپ سے دور تھے، لیکن جو انقلاب آپ نے دنیا میں برپا کیا اور انسانیت کے لیے واقعی جس طرح رحمت بن کر آئے وہ قابل ذکر ہے۔ ہم جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کا اظہار کرتے ہیں یا آپ کی اطاعت کا دم بھرتے ہیں تو یہ سب اس وقت تک ہو نہیں سکتا جب تک آپ کی یاد ہمارے دلوں میں نہ ہو، ہماری زبانوں پر نہ ہو، ہمارے خیالات میں آپ سمائے ہوئے نہ ہوں۔ کیونکہ قدرتی بات ہے کہ جس سے انسان محبت کرتا ہے دل میں بھی اس کو یاد کرتا ہے اور زبان سے بھی اس کا ذکر کرتا ہے، اور جہاں بھی کوئی موقع آئے ذکر کا وہ بھولتا نہیں ہے۔ پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر اشعار کی شکل میں تقریباً دنیا کی ہر زبان میں پایا جاتا ہے۔ سب سے پہلے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں آپ کے ساتھیوں میں سے حضرت حسان بن ثابت اشعار کے ذریعے آپ کی بہترین تعریف فرماتے ہیں۔ ان کا ایک قصیدہ جو بہت ہی مشہور قصیدہ ہے، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کا نقشہ وہ کچھ یوں کھینچتے ہیں کہ وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتْ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، کہ تم سے زیادہ خوبصورت میری آنکھوں نے کبھی کوئی دیکھا ہی نہیں، اور تم سے زیادہ حسین و جمیل دنیا میں کسی عورت نے کبھی جنم ہی نہیں دیا۔ خلقت مبرئا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء، آپ ہر عیب سے پاک پیدا کیے گئے اور آپ کو آپ کے رب نے اس طرح بنایا گویا کہ جیسا آپ خود چاہتے تھے اپنے بارے میں، یعنی جیسا آپ نے خود اپنے لیے پسند کیا ہو، یعنی بہترین اور اعلیٰ ترین حیثیت میں آپ کو دنیا میں اللہ سبحانہ وتعالی نے بھیجا، جسمانی اعتبار سے بھی اور باقی بھی تمام اعتبارات کے طور پر۔ پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت حسان بن ثابت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر جس طرح شعر و شاعری کے انداز میں ہوا،
وہ صرف اس دور تک ہی نہیں رہا، اس دور میں آپ کے علاوہ اور شعراء نے بھی آپ کا ذکر کیا، اور اس کے بعد یہ سلسلہ نعت کی شکل میں ہمیشہ دنیا میں رہا، اور ہر زبان میں آپ کا ذکر خیر ہوتا رہا. اردو زبان میں بھی بے شمار نعتیں آپ کی شان میں لکھی گئیں. بعض نعتیں ایسی بھی ہیں کہ جو غیر مسلم لوگوں کی طرف سے لکھی گئیں، یعنی وہ آپ پر اگرچہ ایمان نہیں لائے لیکن آپ کی مدح میں انہوں نے بھی بہت خوبصورت اشعار کہے. اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت کہنا جہاں اجر و ثواب کا باعث ہے، یا آپ کی شان بلند کرنا، یا آپ کا ذکر خیر کرنا، یا آپ کی تعریف کرنا جہاں بہت نیکی کا کام ہے، وہاں اس میں بہت احتیاط بھی لازم ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو آپ کی حد سے آگے بڑھا دیا جائے، یا آپ کا ذکر ایسے انداز میں کیا جائے جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو پسند نہ آئے. تو گویا جہاں آپ سے محبت کا ذکر ہوگا، جہاں آپ کا احترام ہوگا، وہاں آپ کی شان اور احترام میں غلو سے پرہیز کیا جائے گا. کیونکہ اگر آپ کی شان سے کچھ کم بات کی گئی تو وہ توہین میں شامل ہو جائے گی، اگر شان میں آپ کی حد سے آپ کو بڑھا دیا گیا تو وہ بھی ناقابل قبول ہوگا. جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ لا تطرونی کما اطرت النصارى عیسی ابن مریم، کہ مجھے میری حد سے آگے نہ بڑھاؤ جس طرح نصارہ نے عیسی ابن مریم کو بڑھایا، یعنی انہوں نے مسیح علیہ السلام کو اللہ کا رسول ماننے کے علاوہ اللہ کا بیٹا قرار دے دیا، یا ان کے مقام سے ان کو بلند کر دیا. تو بات یہ ہے کہ ہر چیز جب اعتدال میں ہوتی ہے تو خوبصورت ہوتی ہے، جب اعتدال سے بڑھ جاتی ہے تو بدصورت ہو جاتی ہے. یہی حال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر خیر کا بھی ہے کہ جب وہ حد کے اندر ہوگا تو ایک بہترین عبادت قرار پائے گا، اور اگر کمی یا بیشی کر دی گئی تو وہ انسان کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس چیز سے محفوظ رکھے. اس سلسلے میں اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو آپ کر سکتے ہیں. میڈم، میں نے آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ صحابہ اکرام جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کے لیے کیا کچھ کیا کرتے تھے؟ صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر اپنے دل میں بھی کیا کرتے تھے. مثلا ایک صحابی کہتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جب تک میں آپ کی مجلس میں ہوتا ہوں میرا دل بہت لگتا ہے، بہت خوش رہتا ہوں، لیکن جب آپ سے جدا ہوتا ہوں، گھر چلا جاتا ہوں، اپنی بیوی بچوں میں ہوتا ہوں، پھر آپ کی یاد ستاتی ہے مجھے، تو میں جب تک پھر واپس نہیں پلٹتا میرا دل کسی کام میں نہیں لگتا. لیکن اب مجھے ایک فکر بہت ستا رہی ہے کہ جب میں دنیا سے چلا جاؤں گا، یعنی میں فوت ہو جاؤں گا، اور آخرت میں جب آپ سے ملاقات ہوگی تو آپ کا درجہ اور مقام کہاں اور میں کہاں، مجھے اپنے بارے میں یہ بھی معلوم نہیں کہ میں جنت میں جا بھی سکوں گا یا نہیں. تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار کی، حتیٰ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے وہ آیت نازل کی کہ جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا تو ایسے لوگ قیامت کے دن انبیاء، صالحین، صدیقین، شہداء کے ساتھ ہوں گے. تو یہ بھی ایک انداز تھا، یعنی دل ہی دل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کرنا. پھر اسی طرح ایک انداز یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بھی جب صحابہ کرام آپ کے پاس آ کر بیٹھتے، آپ سے دین سیکھتے، پھر جب آپ تشریف لے جاتے تو آپ کے جانے کے بعد وہ آپس میں بیٹھ کر اسی علم کا مذاکرہ کیا کرتے تھے، یعنی آپ کی باتوں کو باہم دہرایا کرتے تھے، ایک دوسرے کو سنایا کرتے تھے. پھر اسی طرح یاد کرنے کا ایک انداز یہ بھی تھا، یا آپ کا ذکر خیر کرنے کا، کہ جب اپنے گھروں میں لوٹتے تھے تو وہی باتیں اپنے گھروں میں جا کر اپنے گھر والوں کو سکھایا کرتے تھے، ان کو بتایا کرتے تھے. پھر ایک وقت ایسا بھی تھا کہ سب صحابہ بیک وقت آپ کے پاس حاضر نہیں ہو سکتے تھے، تو جو لوگ آپ کے پاس حاضر ہوتے تھے جو کچھ وہ آپ سے سیکھتے وہ واپس جا کر اپنے ان بھائیوں کو سکھاتے جو کام کاج کی وجہ سے حاضر نہ ہو سکتے. جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں اور میرا انصاری بھائی، جیسے آپ جانتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں ایک مواخات قائم کی تھی، مہاجرین و انصار کو آپس میں بھائی بھائی بنایا تھا، تو ایک دن حضرت عمر کا انصاری بھائی کھیتوں پہ کام کرتا اور حضرت عمر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے، اور ایک دن
حضرت عمر کھیتوں پہ کام کرتے اور ان کے انصاری بھائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے اور شام کو اکٹھے بیٹھ کر پھر ان باتوں کا ذکر کیا جاتا جو وہ آپ سے سیکھ کر آتے تھے. اسی طرح درود شریف کی کثرت کے ذریعے آپ کو یاد کیا جاتا تھا. تو انشاءاللہ ہم اگلے پروگرام میں درود شریف کے بارے میں تفصیل ذکر کریں گے کہ ہم کس طرح آپ کو یاد کیا کریں, اور اگر آپ کی یاد آئے تو اس یاد کو کس طرح ایک تعمیری ذکر میں یا ایک بہترین اجر کے کام میں ڈھال دیں, یا ذکر کا طریقہ کیا ہونا چاہیے. جی کوئی اور سوال؟ ڈاکٹر صاحبہ میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوششوں کا ثمرہ یا ان کی محنت کا نتیجہ اللہ تعالیٰ نے یہ دیا کہ فرمایا کہ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, لیکن تمام انبیاء نے بھی بہت زیادہ کوششیں کی, تو کیا وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام سب سے زیادہ بلند ہے اور آپ کے لیے خصوصی طور پر فرمایا گیا ہے کہ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ؟ اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اگرچہ ہم تمام انبیاء کی عزت کرتے ہیں, ان کا احترام کرتے ہیں, اور جیسا کہ قرآن پاک میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ, کہ یہ رسول جن میں سے بعض کو ہم نے بعض پر فضیلت دی, تو یہ فضیلت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. جہاں تک ہمارا تعلق ہے تو ہمارا فرض کیا بنتا ہے کہ ہم لا نفرق بین احد منہم, کہ ان میں سے کسی ایک کے درمیان فرق نہ کریں. لیکن بہرحال جو جس کا مقام اللہ تعالیٰ نے جیسا بیان کیا ہے اس کو ویسا بیان کرنا, پھر وہ ہماری طرف سے نہیں ہوگا, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے ہی ہوگا. ایک بات تو یہ ہے, اور اس میں آپ کا مقام باقی پیغمبروں کے مقابلے میں بلند کیوں ہے, اس کی کئی ایک وجوہات ہیں, جس میں اہم ترین وجہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آپ پر دین کو مکمل کیا, آپ کا پیغام تمام انسانیت کے لیے رکھا, آپ آخری پیغمبر ہیں. اور اس سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں جتنے بھی انبیاء اور رسول آئے, اگرچہ انہوں نے بھی بہت کوششیں کی, لیکن تاریخ گواہ ہے کہ ان کی کوششوں کے باوجود اللہ کے دین کو وہ استقامت اور وہ قرار دنیا میں نہیں ملا جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوششوں کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہوا. تو بہرحال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اللہ تعالیٰ نے خود بلند کیا, اور اس کا ذکر بھی قرآن پاک میں بیان کیا, اور یہی دلیل ہمارے لیے کافی ہے. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اگلا پروگرام بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے کہ ہم آپ کا ذکر کس طرح کیا کریں, آج کے دور میں ہمیں کیا کرنا چاہیے. اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.